أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا اتاخذونه بهتان و اسم مبينہ و کیف تاخذونه وقد افض بعضكم الى بعض واخذنا منكم ميثاقا غليظا صدق الله العظيم اصلاح معاشرہ کی غرض سے مختلف احکامات و ہدایات دی جا رہی ہیں اس زمن میں عورتوں کے ساتھ خواتین کے ساتھ ہونے والی بعض ناانصافیوں کی نشاندہی بھی کی جا رہی ہے اور ان سے باز رہنے کی تلقین بھی کی جا رہی ہے جیسے آج تلاوت کی گئی پہلی آیت شریفہ میں ارشاد فرمایا وَإِنْ عَرَتْتُمُ اِسْتِبْدَالَ زَوْجِمْ مَقَانَ زَوْجِ وَآتَيْتُمْ اِحْدَاهُنَّ مِنْ تَارَ فَلَا تَأْخُدُو مِنْهُ شَيْئَا زمانہ جاہلیت میں یہ بھی ہوتا تھا جب کوئی چاہتا پہلی بیوی بی بی کو چھوڑ کر دوسری, دوسری سے نکاح, نکاح کرے, کرے تو وہ پہلی بیوی, بیوی, بیوی پر کوئی نہ کوئی الزام کوئی نہ کوئی, کوئی, کوئی توہمت لگا دیتا تھا یا ظلم و زیادتی زیادت کرنے لگتا تھا مقصد اس کا یہ ہوتا تھا کہ وہ اسے جو حق مہر دیا ہوا ہے واپس کر دے اگر نہیں دیا ہوا تو, تو وہ اسے, اسے دینا نہ پڑے, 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 پڑے اور یہ حق, حق کے مہر اسے دوسرے, دوسرے نکاح میں کام آئے اگر تم ایک عورت کی جگہ دوسری عورت لانا چاہتے ہو پہلی عورت کو دوسری عورت سے بدلنا چاہتے ہو تو اس صورت کے اندر اس صورت کے اندر تم اس سے کوئی چیز مت لو فلا اس صورت کے اندر اس سے کوئی چیز مت لو نہ دیا ہوا حق مہر اس سے واپس لو نہ اسے ظلم و زیادتی کا نشانہ بناؤ کہ وہ جان چھڑانے کے لیے حق کے مہر واپس کر دے یا معاف کر دے ایسے نہ کر ایسے, ایسے نہ کرو کہ ایک, ایک کو تنگ کر کے, کے اس سے جان, جان چھڑائی کے عوض کچھ لیا جائے اور دوسری, دوسری کو بہت, بہت سا مال دے دیا جائے و اثم مبینہ کیا تم مال لینا چاہتے ہو بہتان تراشی کر کے کھلا گناہ کما کے ایسے مت کرو بہتان لگا کر گناہ کما کر مال ہڑپ کرنا یہ ہے اور پھر یہ بھی, بھی تو سوچو, بھی سوچو کہ تم پہلی بیوی جسے سے چھوڑنا چاہ رہے ہو اس سے یہ مال لے بھی کیسے سکتے ہو پہلی بیوی سے بھی نکاح کے بعد تم اس سے نفع اٹھا چکے ہو اس نے اپنا آپ تمہیں سونپ دیا تمہارے حوالے کر دیا تم نے حق کے اس چیز کے بدلے میں دیا کہ اس نے اپنا نفس تمہارے حوالے کر دیا تو اب جب تم حق کے مار کا عوضانہ لے چکے تو اب دوبارہ حق کے مار کا مطالبہ یا ظلم و زیادتی بہتان تراشی کر کے اسے واپس لینا نا ہے وقیف تأخذونہو وقد افضا بعضکم الى بعض کیسے تم اس سے حق مار لے سکتے ہو حالانکہ تم میں سے بعض بعض کو پہنچ چکے یعنی ایک دوسرے سے نفع اٹھا چکے وَأَخَذْنَ مِنْ قُمِّ تَعْقَنْ غَلِيظًا اور وہ عورتیں تم سے پختہ آہد لے چکے جب ایجاب قبول ہوا انہوں نے اپنا آپ تمہیں سوپ دیا زندگی بھر کا ساتھی چن دیا تمہارے نکاح میں آ گئی تو اب ان کے ساتھ ایسی زیادتی نہ کرو دوسرا نکاح کرنا ہے حالات ہیں حق کو انصاف دے سکتے ہو تو کرو اب اس کے لیے ضروری تھوڑی ہے کہ پہلی گھر والی اسے تم پریشان کرو اور اس کا حق نہ دو اس کی ہرگز ہرگز اجازت نہیں مسئلہ یہ ہے اگر میاں لیکن ملاب کا موقع دستیاب تھا تو ایسی صورت میں پورا پورا حق کے مہر دینا واجب ہوگا اسے چھڑانا یا اسے ظلم و زیادتی کر کے واپس لینا یا معاف کروانا یہ صحیح نہیں ہے نکاح, نکاح کرنا, کرنا ہے تو پہلی بیوی پر بہتان مت لگا ظلم و زیادتی کا نشانہ مت بنا حق کو انصاف دے سکتے ہو تو شوق سے کرو دو کرو تین کرو چار تک کرو لیکن کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو کسی کی حق تلفی نہ ہو اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق